الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. ناظرین، میں رضا اللہ عبدالکریم مدنی آپ سے مخاطب ہوں. یہ چینل جس پہ آپ مجھے دیکھ رہے ہیں ہندوستان کا واحد دینی تبلیغی چینل ہے. اس کی آمدنی کا کوئی دوسرا ذریعہ نہیں ہے سوائے محسنین کے تعاون کے. آج کے زمانے میں کتاب پڑھنے کی ہمیں آپ کو گھر میں اور افراد کو فرصت نہیں ہے، اور وہ دلچسپی بھی ختم ہو گئی ہے. ایک یہ ذریعہ ہے جس کو ہم گھر کے افراد کو لے کر بیٹھ کر دیکھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں، اپنی، اپنے گھر کی، اپنے بچوں کی تعلیم، تربیت، دنیا اور آخرت کی اصلاح کا ذریعہ بنا سکتے ہیں. میں آپ سے اپیل کرتا ہوں، آپ حضرات اس چینل کا تعاون اور دین کی تبلیغ کے اس ذریعے کو، جو آج کے زمانے کے اعتبار سے سب سے زیادہ ضروری اور مفید ہے، باقی رہنے اور زندہ رہنے کے لیے آگے بڑھ کر آئیں. زیادہ سے زیادہ دل کھول کر اس کا تعاون کریں تاکہ یہ ذریعہ باقی رہے اور ہماری نیکیوں کا سلسلہ جاری رہے. امید ہے کہ آپ حضرات توجہ فرمائیں گے. سپورٹ آئی پلس ٹی وی. آپ اپنی زکات اور ڈونیشن کی رقم اس سال آئی پلس ٹی وی کو ضرور دیں، اور اس نیک کام میں ہمارا ساتھ دینے کا اجر پائیں. زکات اور ڈونیشن دینے کے لیے 9588888826 پر کال کریں یا آن لائن ٹرانسفر کریں. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.